بسم اللہ الرحمن الرحیم اور السلام علیکم پاکستان. سید حسین حیدر اس وقت سونی کوٹ گلگت میں اخوت کی ٹیم کے ساتھ. ہم لوگ جو ہیں روفن مسیح صاحب کی ٹیلر شاپ کے اوپر آئے ہوئے ہیں, اور ماشاءاللہ یہاں پہ روفن مسیح صاحب نے ایک بہت اچھا اسٹیبلشمنٹ بنایا ہوا ہے. اس میں مختلف قسم کی مشینیں ہیں اور بہت سارا ماشاءاللہ مٹیریل بھی ہے. بہت ساری چیزیں انہوں نے جو ہے وہ ریڈی میڈ بھی کر دی ہیں, اور یہ پچھلے 9 سال سے ادھر کام کر رہے ہیں, اور اس سے پہلے بھی 9 سال سے وہ اپنے والد صاحب کے ساتھ کام کر رہے تھے. تو الحمدللہ ان کا 18 سال کا تجربہ ہے, اور ان کے ساتھ ان کے چھوٹے بھائی بھی کام کرتے ہیں اور کچھ اور لوگ بھی ساتھ ان کے ساتھ وہ کام کر رہے ہیں. روفن مسیح صاحب, کچھ سوال میں آپ سے پوچھوں گا کہ یہ جو آپ نے کام جب شروع کیا تھا 9 سال پہلے, تو کتنے پیسوں سے تقریباً شروع کیا تھا؟ تقریباً کوئی 25 سے 30 ہزار. اچھا, اور ٹھیک چلنا شروع ہو گیا آپ کا کام 25-30 ہزار سے, ماشاء اللہ. تو آپ نے کتنی تعلیم حاصل کی ہوئی ہے؟ مڈل. اچھا, اس کے بعد جو ہے آپ نے یہ کام سیکھا اور اس کے بعد جو ہے نا یہ چلانا شروع کیا, اور یہ آپ کی اپنی دکان ہے؟ بالکل. اچھا, خرید لی آپ نے؟ کرائے کے اوپر. اچھا, کتنا کرایہ ہے؟ 3500. اچھا, یہ آپ بتائیں کہ یہ جو آپ نے اتنا اچھا سیٹ اپ بنایا ہوا ہے, تو مہینے کے آخر میں کتنے پیسے آپ کو بچ جاتے ہیں؟ کوئی 50-60 ہزار. اچھا, ماشاءاللہ. اور جب کوئی سیزن وغیرہ ہوتا ہے جیسا عید یا کرسمس, اس میں زیادہ پھر پیسے بچتے ہیں؟ پھر زیادہ بچتے ہیں. زیادہ بچتے ہیں عید اور کرسمس کے اوپر. چلیں, ماشاءاللہ. اس وقت تو پھر سانس لینے کا بھی ٹائم جو کہتے ہیں نہیں ہوتا ہوگا آپ کے پاس, کیونکہ لوگ جو ہے نا وہ مجھے نظر آ رہا ہے کہ آپ بہت اچھے کپڑے بناتے ہیں, تو گاہک آپ نے اچھے بنائے ہوئے ہوں گے سارے. ہاں جی, شکر ہے. تو آپ کے بچے کتنے ہیں ماشاءاللہ سے؟ 4 بچے ہیں. کیا خواب ہے آپ ان بچوں کو, ایز اے فادر, آپ والد صاحب ہیں, میں بھی بچوں کا والد ہوں, ہر باپ کا خواب ہوتا ہے, ان کو آپ کیا بنانا چاہتے ہیں ماشاءاللہ بیٹے بیٹیوں کو؟ بس فی الحال تو پڑھا کے ان کو اچھی جاب دلانے کا خواہش ہے ماشاءاللہ. ان کو آپ کم از کم کالج تک تو لے کے جائیں گے نا؟ انشاءاللہ. ہے نا, انشاءاللہ, ماشاءاللہ. تو یہ جو ہماری نوجوان نسل ہے, اس کے لیے کوئی پیغام؟ ان کے لیے یہی ہے کہ محنت کریں اور اللہ تعالیٰ برکت دے گا انشاءاللہ. چلیں, ماشاءاللہ, جو ہے نا بڑی خوشی ہوئی آپ سے مل کے, اور میری دعا ہے کہ آپ کے باقی خواب بھی پورے ہوں اور آپ کا یہ کاروبار جو ہے یہ فردر ایکسپینڈ ہو, اور جو ہے آپ کے بچے جس طرح آپ کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ کالج یونیورسٹی اور پھر بڑے افسر جو ہے نا بنے. بہت مہربانی, بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. پاکستان زندہ باد. بہت شکریہ.